अल्लाह तबारक व तआला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। नाज़रीन मोहतरम, पाक है वो ज़ात के जिसने रंग बरंगी दुनिया के अंदर मुख्तलिफ़ किस्म की मखलूक़ात को पैदा फरमाया। उनमें से बाज़ मखलूक़ात ऐसी हैं जो अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह के अंदर मकबूल हैं, और बाज़ ऐसी हैं जो कि अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह के अंदर मरदूद हैं। और कुछ मखलूक़ात ऐसी हैं कि जिनकी दुआएँ अल्लाह तबारक व तआला कबूल फरमाता है, और कुछ मखलूक़ात ऐसी हैं कि जिनकी दुआएं अल्लाह तबारक व तआला कभी भी कबूल नहीं फरमाएगा। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर हम आपको 5 ऐसे जानवरों के बारे में बताएंगे जो कि इंसान तो नहीं हैं, मगर उनकी दुआ या बद्दुआ अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह के अंदर ज़रूर मकबूल होती है। नाज़रीन मोहतरम, ये बात याद रखें कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला के बरगुज़ीदा नबी और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के फ़र्जंद अर्जुमंद है। चुनांचे वालिद के इंतकाल के बाद कम उम्री में ही तख्त नशीन हो गए। आपका सिलसिला नसब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से जा मिलता है, और अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को बहुत से मौज़े अता फरमाए, जिनमें से चंद एक ये हैं कि ऐसी बादशाहत अल्लाह तबारक व तआला ने आपको अता फरमाई जो उनसे पहले किसी को नसीब ना हुई और ना उनके बाद किसी को मुयस्सर आएगी। और नंबर 2, इंसानों के अलावा जिन्नों और शयातीन को अल्लाह तबारक व तआला ने उनके ताबे कर दिया था। और तीसरा मौज़ा ये अता हुआ कि हवा को मुसख्खर कर दिया। आप 1 माह की मुसाफत सुबह शाम में तय कर लिया करते थे। प्यारे दोस्तों, और चौथा मौज़ा अल्लाह तबारक व तआला ने आपको ये अता किया कि उनके लिए पिघले हुए तांबे का चश्मा जारी कर दिया। और नंबर 5, हर तरह के जानवरों को न सिर्फ आपका फर्मा बरदार किया, बल्कि उनकी बोलियाँ समझने और बोलने की सलाहियत भी अता फरमाई। प्यारे दोस्तों, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जानवरों और परिंदों में से कुछ ऐसे हैं कि जिनकी दुआ अल्लाह पाक फ़ौरन कबूल फरमाता है, और अगर इंसान उन पर जुल्म करें तो फिर अल्लाह पाक उनकी बद दुआ भी कबूल फरमा लेता है। चुनांचे आपने फरमाया कि मैंने उन 5 जानवरों की बद दुआ लगते हुए देखा है। अगर तुम्हारी दुआ कबूल नहीं होती तो तुम्हें चाहिए कि इन 5 जानवरों के साथ एक काम ज़रूर करो। अगर तुम इन जानवरों के साथ बस एक काम ही कर लोगे तो अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारी हर मुश्किलात को आसान कर देगा। प्यारे दोस्तों, वो 5 जानवर या परिंदे कौन से हैं कि जिनके बारे में हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का ये कौल बहुत मशहूर है। प्यारे दोस्तों, एक दफ़ा हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को ये इत्तिला मिली कि किसी ने कुत्तों को जहर देकर मार दिया है। आप फ़ौरन इस शख्स के घर पहुँचे। जब उस शख्स ने वक्त के शहंशाह और नबी को अपने घर देखा तो बहुत खुश हुआ और खिदमत के अंदर लग गया। वो शख्स कहने लगा कि ए अल्लाह के नबी, आपने आने की जहमत क्यों की? अगर आप मुझे हुक्म देते तो मैं सर के बल चलकर आपकी बारगाह के अंदर हाजिर हो जाता। नाज़रीन मोहतरम, ये बात सुनकर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इस बंदे को कहा कि तुम सारे गांव वालों को इकट्ठा करो, मैं तुमको एक बात बताने वाला हूँ। अगर तुम मेरी बताई हुई बात पर अमल करोगे तो तुम्हारी आने वाली नस्लें संवर जाएंगी, और अगर तुमने मेरी बताई हुई बातों पर अमल ना किया तो तुम और तुम्हारी नस्लें यकीनन बर्बाद हो जाएंगी। चुनांचे हुक्म पाते ही उस बंदे ने तमाम गांव वालों को इकट्ठा किया। जब सब इकट्ठे हो गए तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि 5 ऐसे जानवर और परिंदे हैं कि अल्लाह तबारक व तआला उनकी दुआ और बद्दुआ फ़ौरन कबूल कर लेता है। नंबर 1, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि कबूतर एक ऐसा परिंदा है जो अल्लाह ताला और अंबिया किराम अलैहिमुस्सलाम से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करने वाला है। कबूतर अल्लाह ताला और उसके नबियों से दुनिया के सब परिंदों से ज़्यादा प्यार करता है। सब परिंदों की निस्बत कबूतर सबसे ज़्यादा इबादत गुजार परिंदा है। कहा जाता है कि कबूतर जब भी जागता है तो अल्लाह का विर्द करता है, और वो दिन रात अल्लाह तबारक व तआला की इबादत के अंदर गुजारता है। नाज़रीन मोहतरम, कबूतर सब परिंदों की निस्बत ज़्यादा बुलंदियों पर जा सकता है। वो बहुत ही ऊंचा उड़ता है। चुनांचे जब उकाब कबूतर का शिकार करने के लिए इसको पकड़ने की कोशिश करता है तो कबूतर अपने आप को बहुत ही बुलंदी पर ले जाता है कि उकाब के लिए भी इतना ऊंचा उड़ना मुमकिन नहीं होता। इसलिए कबूतर अपने आप को बचाने में कामयाब हो जाता है। नाज़रीन मोहतरम, कबूतर सोचता है कि मैं जितना ऊंचा उड़ूंगा मैं इतना ही अल्लाह तबारक व तआला के करीब हो जाऊंगा। नंबर 2, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने बिल्ली के बारे में फरमाया कि मैंने बेशुमार मुत्तकी और परहेजगारों को देखा कि जिन्होंने अल्लाह तबारक व तआला की याद में रात और दिन गुजारे हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने उन लोगों की दुआएं इतनी जल्दी कबूल नहीं की जितनी जल्दी अल्लाह तबारक व तआला बिल्ली की दुआ को कबूल करता है। बिल्ली की दुआ और बद्दुआ बहुत जल्द कबूल हो जाती है। बिल्ली की दुआ में बहुत ही असर है। चुनांचे बिल्ली जिसको दुआ देती है वो शख्स बहुत ही कामयाब हो जाता है
اور اس کے ساتھ ساتھ بلی کی بد دعا بھی بہت بری ہوتی ہے۔ چنانچہ جس شخص کو بلی بد دعا دے دے تو وہ شخص دنیا اور آخرت کے اندر برباد ہو جاتا ہے۔ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی ایک مشہور و معروف حدیث ہے کہ میں نے ایک ایسی عورت کو جہنم کے اندر دردناک عذاب کے اندر دیکھا کہ جس نے بلی کو اس حالت میں گھر میں قید رکھا کہ وہ بھوکی اور پیاسی رہی، جس سے بلی تڑپ تڑپ کر مر گئی۔ یعنی بلی کو اس طرح سے گھر میں رکھنا کہ اس کو کچھ کھانے پینے کو نہ دینا، نہیں اسے چھوڑنا کہ وہ خود کھا پی سکے، تو ایسے شخص کا ٹھکانہ صرف جہنم ہی ہوگا۔ ناظرین محترم، پھر حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ چڑیا ایسا پرندہ ہے کہ جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت ہی پسند فرمایا ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام اس کی 3 وجوہات بیان کرتے ہیں۔ نمبر 1 یہ کہ چڑیا جب صبح سویرے اٹھتی ہے تو وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام کا ورد کرتی ہے، اور نمبر 2 چڑیا بہت ہی معصوم پرندہ ہے اور ان میں ذرا بھی چلاکی نہیں پائی جاتی۔ نمبر 3 چڑیا اللہ تبارک و تعالیٰ پر بہت ہی بھروسہ کرتی ہے، چنانچہ چڑیوں کو جہاں بھی کھانے پینے کو ملے وہ کھا پی کر چلی جاتی ہیں اور دوسرے دن کے لیے کچھ بھی جمع نہیں کرتی۔ چڑیا اللہ تبارک و تعالیٰ پر بہت ہی زیادہ بھروسہ کرتی ہے، ان کا یقین ہے کہ جو صبح زندگی دے گا وہ ہم کو کھانا بھی عطا کرے گا۔ چنانچہ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ ہم کو زندگی عطا کرتا ہے تو وہ ہم کو صبح کے لیے دانہ بھی دے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہی ہمارے لیے کافی ہے اور ہم کو جمع کرنے کی کچھ ضرورت نہیں۔ نمبر 4 حضرت سلیمان علیہ السلام فرماتے ہیں کہ لوگوں کا کہنا ہے کہ کتا ایک ناپاک جانور ہے، اس وجہ سے لوگ کتے کو مارتے ہیں، اور لوگوں کے خیال میں کتوں کو مارنے سے گناہ نہیں ملتا۔ تاریخ میں بہت سے ایسے واقعات گزرے ہیں جنہوں نے کتوں کو دکھ دیا ہے، تو کتے کی بد دعا سے ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا اور آخرت کے اندر تباہ و برباد کر دیا۔ چنانچہ ان مارنے والوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جہنم کے اندر ڈال دیا، اور جن لوگوں نے کتوں سے پیار کیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے گناہ گار ہونے کے باوجود ان کی بخشش فرما دی۔ کتے سے پیار کرنے کی وجہ سے ان کو جنت کے اندر داخل کر دیا گیا۔ قرآن پاک میں بھی کتوں کا ذکر آیا ہے، چنانچہ اصحاب کہف کا کتا تو جنت میں داخل کیا جائے گا۔ کتے کا تھوک ناپاک ہے اور کتے کو ہاتھ لگانے سے بندے کا وضو نہیں ٹوٹتا، مگر بغیر ضرورت کے کتے کو گھر میں رکھنا حرام ہے، کیونکہ کتے فرشتوں کو دیکھ کر بھونکتے ہیں۔ یہی وجہ ہے جس کی وجہ سے رحمت کے فرشتے گھر کے اندر داخل نہیں ہوتے، اور اسی سبب سے کتے کا رکھنا حرام ہوا۔ اور نمبر 5 حضرت سلیمان علیہ السلام فرماتے ہیں کہ ہم لوگ چیونٹی کو ایک عام سا جانور سمجھتے ہیں اور ان کو پاؤں کے تلے بھی مار دیتے ہیں، چنانچہ کچھ لوگوں کے لیے چیونٹیوں کو مارنا ایک عام سا کھیل ہے۔ پیارے دوستو، اگر وہ چیونٹی کی اہمیت کو جان جائیں تو وہ بھول کر بھی چیونٹی کو نقصان نہیں پہنچائیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک کی سورہ نمل میں چیونٹیوں کا ذکر فرمایا ہے۔ قرآن پاک میں واقعہ بیان ہوتا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبی تھے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے پوری دنیا کی حکومت انہیں عطا فرمائی تھی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کا گزر ایک ایسے علاقے سے ہوا جہاں چیونٹیوں کی ایک بستی تھی۔ چنانچہ ایک چیونٹی حضرت سلیمان علیہ السلام کے لشکر کو اپنی طرف آتے ہوئے دیکھتی ہے تو وہ دوسری چیونٹیوں کو بلند آواز سے پکارتی ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا لشکر آ رہا ہے، حضرت سلیمان علیہ السلام کے لشکر سے ہٹ جاؤ، کہیں ایسا نہ ہو کہ تم لشکر کے نیچے آ کر کچلی جاؤ۔ حضرت سلیمان علیہ السلام اس چیونٹی کی بات کو دور سے سن کر ہی مسکرا دیے۔ چنانچہ قرآن پاک ہم کو چیونٹی کے بارے میں بتاتا ہے کہ چیونٹیاں بھی انسان کی طرح زندگی بسر کرتی ہیں، اور جدید دور میں سائنسدانوں نے بھی یہی ثابت کیا ہے کہ چیونٹیاں بستیاں بنا کر رہتی ہیں، اور چیونٹیاں اپنی بستی میں اس طرح رہتی ہیں جیسے انسان اپنے معاشرے میں رہتا ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جو کوئی چیونٹی کو مارتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے رزق چھین لیتا ہے۔ چنانچہ اگر چیونٹی انجانے میں پاؤں کے نیچے آ کر ماری جاتی ہے تو وہ اور بات ہے، لیکن جان بوجھ کر کبھی بھی چیونٹی کو پاؤں کے تلے کچل کر مارنے سے منع کیا گیا ہے۔ چنانچہ اگر آپ یہ غلطی کرو گے تو پھر رزق سے ہاتھ دھو بیٹھو گے۔ اگر کوئی چیز آپ کے ہاتھ سے گر جائے تو چیونٹیوں کو لے جانے دے، اس طرح وہ آپ کو دعائیں دیں گی، جس سے اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے رزق کے اندر بے پناہ اضافہ کرے گا۔ چنانچہ جب اللہ کے نبی حضرت سلیمان علیہ السلام نے یہ 5 باتیں گاؤں کے لوگوں کو بتائیں تو اس کے بعد حضرت سلیمان علیہ السلام فرمانے لگے کہ میں اب آپ کو ایک اثر راز کی بات بتانے والا ہوں کہ کبھی بھی کسی جانور اور پرندے کو جان بوجھ کر نہ مارو، کیونکہ وہ بھی خدا تعالیٰ کی مخلوق ہے، لہٰذا ہمیں کبھی بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخلوق کو نقصان نہیں پہنچانا چاہیے۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ مخلوق اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ کے اندر بد دعا کرے اور تم جانتے بھی نہ ہو اور اللہ تبارک و تعالیٰ تم پر عذاب نازل فرما دے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی پیدا کردہ تمام مخلوقات پر ہمیں رحم کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔